Welcome to my channel. Please subscribe my channel. Novel 3 Part 1. सुबह के 7 बजे का वक्त था जब अपने सरहाने पड़े अलार्म की घंटी बजने से वो नींद की जागी। जब इसने कंफर्टर से ही सिर्फ हाथ निकाल कर इसे लंबा किए। अलार्म को बंद करने के बाद कंफर्टर को अचानक अपने वजूद से बैठने के अंदाज में लग किया और फिर खिल कर मुस्कुराने लगी। ये खुशी एक अनोखी ही खुशी थी जो अपने पसंदीदा काम करने से हमेशा हासिल होती थी। आज भी वो अपने दिल की सुनते वही काम करने का इरादा रखती थी। वो जानती थी कि इतनी जल्दी तो जाग नहीं पाएगी, तभी इसने अलार्म सेट किया और अब जब वो नींद से उठ गई तो एक लंबी सांस हवा के स्पुर्द करती वो अंगड़ाई लेती अपने पैरों को ज़मीन से नीचे उतार के बगैर स्लीपर पहने वार्डरोब तक गई। सिर्फ टॉप के साथ ब्लैक जीन्स निकाले। इसने ब्लैक ही छोटा सा ब्राय नाम एक बारीक सा स्टॉलर निकाला और इसे बेड पर रखते कपड़े लिए वॉशरूम में घुस गई। ठीक 15 मिनट बाद इसने अपने गीले बालों को टॉवल में कैद किए कमरे में कदम रखा। सुर्ख रंग हमेशा से ही इस पर बहुत जचता था, मगर आज तो ज़्यादा ही प्यारी लग रही थी। इसके चेहरे पर मौजूद खुशी इसके हुस्न को चार चांद लगा रही थी। ड्रेसिंग टेबल के सामने आकर टॉवल से अपने बालों को ज़ाद करने के बाद इसने हेयर ड्रायर से अपने बालों को खुश किया और फिर इनकी एक ऊंची पोनी करने के बाद हल्का सा मेकअप किया। शूज़ रैक तक गई, वहाँ से रेड हाई हील्स निकाल कर इसे पैरों में पहनती अपना दुपट्टा उठाकर गले में डालकर वो कमरे से बाहर निकली। तब तक घड़ी 8 का हिस्सा दिखाने लगी थी। अपने कमरे से निकलकर इसका रुख कुछ फासले पर मौजूद कमरे की तरफ था, जहाँ पहुंचते ही इसने दरवाजे को नॉक किया। पर जल्दी उठो, कितना सोगी यार, अब जागो नींद से, मेरी स्लीपिंग ब्यूटी, हमें देर हो रही है, जानती हो ना। अगर हम जल्दी जाएंगे तो रात को होने से पहले ही घर वापस आ जाएंगे। अब चलो भी यार, दरवाज़ा खोलो। ये लड़की जानबूझकर अंदर से दरवाज़ा लॉक करके सोती है ताकि मैं उठा ना सकूं, लेकिन मैं भी तुम्हारी ही बहन हूँ प्रीशा मैडम। दरवाज़ा खोलो अभी। ऋषि को पकड़ते हुए जोर जोर से दरवाजे को ठोकर मारने लगे, जिससे प्रीशा ने तो उठना ही था। अब इतने शोर में भला कौन सो सकता है। तौबा है, अर्शी उठ गई हूँ, अब हो जाओ खामोश। खुद तो पता नहीं तुम्हें क्यों नींद नहीं आती, दूसरों का भी सोना बर्दाश्त नहीं होता। कुछ देर बाद हड़बड़ाहट में बेड से गिरते पड़ते दरवाजे तक पहुंचने के बाद खोलते अपने जमाई रोकते हुए मुंह बनाए रीशे से बोली, जो अब इसकी आंखों में ढेरों शरारत लिए देख रही थी। हाँ तो क्या, अब कोई एहसान तो नहीं किया ना तुमने मुझ पर, ये दुखी रूह वाला चेहरा बनाने की बजाय। चलो जाओ और तैयार होके आ जाओ, तब तक मैं नाश्ता कर लूँ। प्रीशे का गाल खींच कर इसे तैयार होने का कहते अरिशा वहीं से पलट गई, नीचे लॉन्च की जानब पड़ी, जबकि अरीशे अब खुद भी तैयार होने लगी। अभी अरीशे अपने बाबा अहमद अरफानी के साथ बैठकर नाश्ता करने में ही मसरूफ थी कि इतने में अरीशे भी अच्छे से तैयार होकर इनके पास आ गई और अपनी कुर्सी खींच कर बैठने अपनी प्लेट में ऑमलेट के साथ ब्रेड के स्लाइस रखे चुपचाप नाश्ता करने लगी। बाबा, इसे तो रात को जगा कर रखना चाहिए, वरना अगर एक मर्तबा ये सो गई तो दोबारा इसे उठाना तकरीबन नामुमकिन काम है। बस कर दो अर्शी, उठ गई हूं ना तो शिकायतें लगानी बंद करो। और तुम तो ऐसे बिहेव कर रही जैसे पता ही नहीं कौन सा जरूरी काम करने जा रही हो। पर ये बहुत जरूरी काम है मेरे लिए। जिस एनजीओ को बड़े बड़े डोनेशन देते हैं, इनके साथ हम जाकर जगह जगह इनको सिखाएंगे कि हाथों को साफ रखना है, खुद साफ सुथरा रहना है, और बहुत सी बातें हैं यार। इससे पाकिस्तान के लिए तंदुरुस्त रहेंगे। यू नो दैट सफाई निस्फ़ ईमान है। अरीशा पुरजोश से हंसते हुए प्रीशा को समझाने लगी और इसे यूं ही बोलते देख अहमद साहब का सीना फखर से चौड़ा हो गया। वहीं प्रीशा का मुंह मजीद सूज गया। अर्शी, तुम पागल हो, बिल्कुल पता है तुम्हें। थैंक यू बताने के लिए यार। अब बस कर दो, कितना खाओगी। चलो भी, ओके बाबा, बाय एंड आई लव यू। ऋषि खुद तो खड़ी होती जबरदस्ती खींच कर प्रीशा को भी खड़ा करती इसे अपने साथ लेकर घर से निकल गई और हमीद साहब मोहब्बत भरी नज़रों से दोनों को ज़्यादा देख रहे थे। माशाल्लाह मेरी प्यारी बेटियां, ऐसा तो लगता ही नहीं कि दोनों कज़नें हैं, बहनें नहीं। कितनी मोहब्बत है इनको आपस में। बस मेरे परवरदिगार हमेशा इन दोनों में यूं ही मोहब्बत कायम रखना। घर से इन दोनों के निकलते ही हमीद साहब ने दिल से दुआ दी और खुद भी अपने कमरे में जाकर ऑफिस जाने के लिए तैयार होने लगे। पोर्च में जैसे ही वो आई तो ड्राइवर ने इन्हें देखकर गाड़ी स्टार्ट कर दी और फिर इन दोनों के बैठते ही वो गाड़ी लिए सफ़र की तरफ रवाना हो गई। वो तेजी से अपनी मंजिल तय कर रहा था जब अचानक रास्ते में पेट्रोल पंप पर ऋषा तेजी से बोली और गाड़ी रुकवा ली। क्या हुआ ऋष, अब क्या हुआ, लेट नहीं हो रही। ऋषा ने ऋषा को गाड़ी से उतरते हुए देखा, इसे सवाल किया, परी हम इस गाड़ी में नहीं, इस गाड़ी में जाएंगे, चलो अब उतरो तुम भी। ऋषि को गाड़ी से उतरने का हुक्म देते ऋषा अपने सामने खड़े एक लड़के जिसकी पीठ इनकी तरफ थी, इसकी तरफ दौड़ पड़ी और मजीद इसके करीब
ہوتے پیچھے سے جا کر عریشہ نے اسے اپنے گلے لگا لیا۔ ارمان کیسے ہو تم؟ عریشہ تم آ گئی، کتنی لیٹ کر دیا جا، یہ کب سے یہاں کھڑا ہوں، دیکھو میرا رنگ بھی دھوپ کی وجہ سے کالا ہو گیا۔ بازو سے پکڑ کر اپنے سامنے کھڑا کرتے ارمان اس کی شکل کرنے لگا۔ او میرے بیبی، سوری نا، یہ سب اس پری کی غلطی ہے، بہت سست لڑکی ہے یہ، اور کوئی بات نہیں میری جان، مجھے کالے رنگ میں بھی قبول۔ عریشہ ارمان کو گال کھینچتے ہنستے ہوئے بولی، اور وہیں عریشہ ارمان کے ساتھ ایسے دیکھ پریشے عجیب سی نظروں سے دیکھ رہی تھی، گویا کہ پریشے ابھی ارمان کو پسند کرتی تھی، لیکن پریشے کو وہ کبھی مل نہیں سکتا تھا۔ وجہ سے واقف تھی کہ عریشہ اور ارمان ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں۔ پریشے بھی اپنے ماں باپ کے قتل کر جانے کے بعد اپنے ماموں کے گھر رہنے لگی تھی، کیونکہ سمپل سی رہتی تھی اور اس وجہ سے ہر جگہ سے ٹینشن نہیں ملتی تھی۔ اور عریشہ خوبصورت ہونے کے ساتھ ساتھ کانفیڈنٹ اور بہت اسٹائلش قسم کی لڑکی تھی، جسے ہر کوئی اس کا دیوانہ ہو جاتا تھا، لیکن وہ صرف اور صرف ارمان کو چاہتی تھی جو اس کے ساتھ ایک ہی کالج میں پڑھتا تھا۔ کچھ دیر بعد کھانے پینے کی کچھ اشیاء لے کر ارمان پریشے تینوں گاڑی میں بیٹھ کر اپنی منزل کی جانب چلے گئے۔ راستے میں بھی کیونکہ عریشہ فرنٹ سیٹ پر ارمان کے ساتھ بیٹھی تھی، تو جیسے ہی وہ خود کچھ کھا رہی تھی ویسے ہی اپنے ہاتھوں سے ارمان کو بھی کھلا رہی تھی، تو کبھی وہ اس کے ساتھ محبت بھری باتوں میں اپنی اظہار محبت کرتی، یہ سب باتیں حرکتیں پریشے کا موڈ مزید خراب کرنے کا باعث بن رہی تھیں، مگر وہ خود پر بند بات میں بیٹھے ہوئے خاموش بیٹھی تھی، ورنہ اگر اس کے بس میں ہوتا تو کہیں بھاگ جاتی وہ، جہاں کم سے کم یہ دیکھنا تو نہ پڑتا۔ اچھا میں این جی او والوں کو کال کر کے تو پوچھ لوں کہ وہ گاؤں ہے کہاں پر، جس جگہ ہم پہنچ گئے ہیں، مگر گاؤں کس سائٹ پر ہے یہ معلوم کرنا۔ کھانے سے فارغ ہو کر عریشہ نے اپنا موبائل نکال کے کسی کو کال کی اور پھر موبائل واپس اپنی جینس میں ڈالتے ارمان کو راستہ بتانے لگی۔ گاؤں پہنچ کر وہ تینوں ایک ساتھ گاڑی سے نیچے اترے اور عریشہ کی تو خوشی کا ٹھکانہ ہی نہیں تھا۔ گاؤں کافی بڑا تھا، جہاں پر بالکل گاؤں کے درمیان میں کیمپ لگا کر سبھی گاؤں والوں کو بلایا گیا تھا۔ وہ جگہ دیکھتے ہی عریشہ جلدی سے وہاں گئی اور خود ہی ہاتھوں میں پکڑ کر انہیں دھلوانے لگی، ساتھ ساتھ وہ انہیں بتاتی جا رہی تھی کہ اگر انہیں تندرست رہنا ہے تو اپنے ان ہاتھوں کو صاف رکھنا بہت ضروری ہے۔ عریشہ کی ان حرکتوں پہ جہاں ارمان سے محبت نظروں سے دیکھ رہا تھا، وہیں پریشا بیزاریت سے ادھر ادھر دیکھی جا رہی تھی، جہاں کچھ عورتیں ایک گروہ کی صورت میں کھڑی عریشہ کو پرشوق نظروں سے دیکھنے میں مصروف تھیں۔ نہیں ایسے کرتے کرتے شام ہو گئی، تب عریشہ نے بھی ضد کی کہ عریشہ سے گھر واپس جانے کی۔ بالآخر عریشہ کو راضی ہونا ہی پڑا، لیکن ان کے جانے سے پہلے وہاں گاؤں کے نمبردار کی بیوی نے کچھ عورتوں کو بھیجا۔ انہوں نے اسپیشل ان تینوں سے سلام دعا کرنے کے بعد نمبردار کے گھر ہونے والی شادی پہ آنے کا بلاوا دیا، جس پر عریشہ دوسرے سے انکار کر گئی اور ارمان بھی راضی نہ تھا، مگر عریشہ ان دونوں سے ضد کرنے لگی وہاں پر جانے کی۔ پلیز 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 چلو ارمان، ایسے ان کا دل ٹوٹ جائے گا، کتنے مان سے بلایا ہے انہوں نے ہمیں، اور ویسے بھی ہم تو انجوائے کریں گے، تھوڑی سی ریسٹ بھی مل جائے گی، پلیز چلو نا۔ عریشہ کی ضد کرنے پر ارمان عریشہ کو منانا ہی پڑا، یا یہ کہنا زیادہ بہتر ہوگا کہ عریشہ بیچاری کو چلنا ہی پڑا۔ پھر وہ تینوں انہی عورتوں کے ساتھ نمبردار کی حویلی میں چلے آئے۔ وہاں بہت زیادہ رش تھا، گویا کہ شادی کا گھر تھا، اس بات کا اندازہ اس کی سجاوٹ سے بخوبی ہو رہا تھا۔ آج مہندی تھی نمبردار کی بیٹی کی، وہاں جاتے ہی عریشہ اس ماحول میں گھل مل گئی، وہ یہ سب بہت زیادہ انجوائے کر رہی تھی، گویا کہ عریشہ اس وقت جینس ٹاپ میں موجود تھی، تو سبھی لوگ عریشہ کو بہت غریب حالت میں دیکھ رہے تھے، گویا کہ وہاں عورتوں کے ساتھ مردوں نے بھی شرکت کی تھی، جو کہ زیادہ ہی انٹرسٹ لے رہے تھے عریشہ میں۔ وہاں پر بہت سے امیر کبیر لوگ بھی آئے ہوئے تھے، اب نمبردار کا تعلق بھی تو ایسے ہی ان جیسے امیروں سے ہی ہونا تھا۔ ارمان اس شور سے دور جا کر ایک امپورٹنٹ کال کرنے چلا گیا، جبکہ عریشہ کونے میں جا کر کھڑی ہو گئی۔ تبھی ایک لڑکا بار بار عریشہ کو کمر کو چھونے لگا، جو ٹاپ کی فٹنگ کی وجہ سے صاف ظاہر ہو رہی تھی۔ ایک دو مرتبہ تو عریشہ نے غلطی سے ہو گیا ہوگا یہ سوچ کر اگنور کیا، لیکن پھر بھی وہ لڑکا نہ رکا تو غصے سے پلٹی ایک زبردار تھپڑ اس لڑکے کے دے مارا۔ تھپڑ کی آواز اتنی لاؤڈ تھی کہ فوراً ڈھول کو بجانا بند کر دیا گیا اور سبھی کی نظروں کا رخ اب عریشہ کی طرف تھا، جو ویسے بھی اس وقت اس محفل میں سبھی کی نظروں کے حصار میں تھی۔ اب حسین بھی تو اتنی تھی وہ، کہ مسئلہ ہے تمہارے ہاتھ میں کھجلی ہو رہی ہے یا بہت شوق ہے تمہیں لڑکیوں کو ٹچ کرنے کا؟ چلو اب کرو نا پھر میں تمہیں بتاتی ہوں کہ تم جیسوں کا کیا حشر کرنا چاہیے۔ عریشہ خونخوار نظروں سے اس لڑکی کو گھورتی ہوئی چیخ کر بولی۔ تبھی عریشہ تیزی سے اس کی جانب چلی آئی۔ وہ لڑکا بھی عام سا دیہاتی نہیں بلکہ ایم این اے کا بیٹا تھا۔ تبھی اسے یہ سراسر اپنی انسلٹ محسوس ہوئی۔ ریش میں آتے ہی وہ بدلے میں چیخ کر عریشہ کو تھپڑ مارنے لگا، مگر اس سے پہلے کسی نے اس کا ہاتھ روک لیا، الٹا پھر اس شخص نے اس لڑکے کو تھپڑ مارا
جو اتنا زوردار تھا کہ وہ لڑکا زمین پر اوندھے منہ گر گیا تو وہ شخص اس لڑکے کا کوئی بھی موقع دیے بغیر جوش کے ساتھ اپنے پاؤں سے ٹھوکر مارنے لگ گیا تو لڑکی کو چھیڑے گا سالے تیری تو اپنی حد بھاری جوتوں سے وہ شخص کے اس لڑکے کو بے دردی سے مارے جا رہا تھا، لیکن موجود وہاں کسی بھی فرد میں ہمت نہیں تھی شخص کو روکنے کی۔ بس کر دو پلیز، وہ مر جائے گا۔ علیشا مسلسل اس شخص کو منع کر رہی تھی اور ساتھ ہی اس لڑکے کی ماں بھی چیختے ہوئے مدد کے لیے بول رہی تھی کہ کوئی تو روکے اس شخص کو، مگر سب بے سود تھا۔ تب اچانک پھر سے جوش میں آتے عریشے نے آگے بڑھ کر بازو سے پکڑتے ہی شخص کو اپنی طرف کھینچا۔ اگلے ہی پل وہ اس کے منہ پر تھپڑ مار چکی تھی۔ بس کریں، پاگل ہو گئی ہیں کیا؟ اب کیا جان سے مار دینا چاہتے ہیں؟ عجیب لوگ ہیں، سبھی پاگلوں سے بھرا پڑا ہے یہ گاؤں۔ Part 2 next video. Please complete watch. Please like, share and comment.